اب 100% تو اللہ تعالیٰ جاتا ہے 99% میرا اپنے ججمنٹ یہ ہے کہ اس کے اندر ایکسپلوژن ہوا وہ تو 100% ہے کیونکہ اس کے ہیچ باہر کھلے ہوئے ہیں اندر ایکسپلوژن ہوا اور ہوا بھی اس کے فارورڈ پورشن میں فارورڈ میں فارورڈ ٹوپیڈو روم اور آگے وہ وارڈ روم کے ساتھ وہاں کہیں ہوا کیونکہ ہیچ کھلا ہوا یہ تو بالکل کلیئر ہے